बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, लंदन से मेरे पास बड़ी अहम खबरें हैं और इसके साथ साथ आपको याद होगा एक कत्ल था जिले शाह का, उसको किसने मारा, इस सिलसिले में भी होननाक इंकशाफात मेरे पास मौजूद हैं और पूरी कहानी खुलकर सामने आ गई है। इसके साथ एक बड़ी ही अहम खबर अटक जेल से है। इमरान खान पर कातलाना हमला करने की कोशिश की गई, रात गए उनकी जान को नुकसान पहुंचाने के लिए कौन लोग जेल में आए और किस तरह से जेल में दाखिल हुए जबकि जेल बंद होती है, और इमरान खान की जो बैरक है उसके करीब क्या एक्टिविटी करते रहे, ये सारी हकायक आपके सामने आज मैंने रखने हैं। और इसके साथ एक और बड़ी ही अहम खबर है, बड़ी दर्दनाक खबर है, बड़ी ही ऐसी खबर है जो दिल को हिला देने वाली है। अम्मार आबिद नन्ना शहीद, जिसके वालिद को इस जालिम हुकूमत ने जो है गिरफ्तार कर रखा है और वो अपने वालिद की राह तकते तकते 2 रोज कबल शहीद हो गया। उसकी वालदा की तबीयत इंतहाई तशवीशनाक हो गई है और उनको आईसीयू में दाखिल करना पड़ा है। बच्चे की मौत का सदमा बर्दाश्त ना करते हुए उनकी हालत कैसी हो गई है, ये सारी कहानी भी मैंने आज आपको बतानी है। और इस कहानी के साथ साथ ये भी बताना है कि जुल्म की इस दास्तान के पीछे कौन से किरदार हैं और अम्मार आबिद की फैमिली ने क्या बताया है कि कौन से लोग उनको पर दबाव डालते रहे और उनको इस बात पर मजबूर करते रहे कि वो नमाज जनाजा ना अदा करें। सारे कहानी सारे हकायक आज के व्लॉग में शामिल है, लेकिन आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाएं, वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स करें और दोस्तों तक ये सारा पैगाम पहुंचाएं, वो पैगाम जो इमरान खान जेल से दे रहे हैं और वो पैगाम जो यूट्यूब और सोशल मीडिया के जरिए आप तक पहुंचना चाहता है। तो नाज़रीन, सबसे पहले लंदन की सियासी सरगर्मियों के हवाले से क्या प्लान हो रहा है और क्या होने वाला है, मियाँ बीमार शरीफ और मियाँ नवाज शरीफ कहाँ जा रहे हैं, अगला दौरा पाकिस्तान का नहीं बल्कि कौन से मुल्क का करने वाले हैं और क्या मामला तय होंगे और अभी किन लोगों से मुलाकातें हो रही हैं, इस सिलसिले में आपको बड़ी अहम खबर देने जा रहा हूं। खबर यह है कि एक शख्स है जो अपोजिशन लीडर भी रहा, आप सब उसको जानते हैं, उसका नाम है राजा रियाज उर्फ राजू राकट। राजू राकट जो है वो मियाँ बीमार शरीफ से यानी मियाँ नवाज शरीफ से लंदन में मुलाकात करता है और मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान कर देता है। लेकिन असल बात क्या है, असल कहानी क्या है, वो मैं जरा आपको माजी में ले जाकर राजू राकट की ये राकटी गुफ्तगू सुनवाकर बताना चाहता हूं कि इसके अंदर किस कदर मुनाफिकत टूट टूट कर भरी हुई है। और ऐसा मुनाफिक शख्स जो है अवामी नुमाइंदगी के लिए मुस्लिम लीग नून का टिकट लेकर मैदान में आना चाहता है, लेकिन अवाम अब इतनी बाशऊर हो चुकी है कि फैसलाबाद में अल्हम्दुलिल्लाह छितर पड़ेंगे, जूते पड़ेंगे और राजू राकट की टिंड जो है वो लाल हो जाएगी। आइए इसकी मुनाफिकत से भरी हुई गुफ्तगू देखें और देखें कल क्या कह रहा था मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ बीमार शरीफ और मुस्लिम लीग नून के बारे में और आज क्या कह रहा है। असल बात तो यह है कि इमरान खान ने इंसानों को परखने में, इंसानों को देखने में बड़ी गलती की और इस जैसे राजू राकट जो है वो अपने साथ मिलाकर आज इस अंजाम की तरफ चले गए जो कि बड़ा खतरनाक होता जा रहा है और उनकी जान को खतरा बढ़ता जा रहा है। आइए राजू राकट की गुफ्तगू सुने और फिर इनकी खाकी पेंट के साथ और मियाँ बीमार शरीफ की खाकी पेंट के साथ एक मुलाकात का अहवाल भी देखें। मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं ये ना तो इनकी सियासी तरबियत हुई है और ना अखलाकी तरबियत हुई है। मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के सबसे बड़े करप्ट सियासतदान हैं। मियाँ बरादरान करप्शन के मास्टरमाइंड है, छोटे मोटे चोर नहीं, बहुत बड़े चोर। मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ के काले करतूत की वजह से आज कौम के सामने है। मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के सबसे बड़े करप्ट सियासतदान हैं। ये अरबों के असासे जो मियाँ नवाज शरीफ के आज हैं। मियाँ बरादरान करप्शन के मास्टरमाइंड है, छोटे मोटे चोर नहीं, बहुत बड़े चोर हैं। ये हर काम में डाका डालते हैं, ये डाकू हैं। मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ के काले करतूत की वजह से आज कौम के सामने है और ये कातिल हैं पंजाब के अवाम के। ये एक आमर की पैदावार है, इनका ज़हन भी आमराना है और ये वन मैन शो के आदी हैं। मेरा नाम भी राजा रियाज नहीं, अगर लाहौर की सड़कों पर मैं आपको घसीटूं ना, मैं तुम्हें घसीट के और असेंबली के सामने संसार ना करूं। वो मुफाद परस्त लोग हैं
اور اپنے مفاد کے لیے وہ گئے تھے نون لیگ میں. سیاسی لوٹے ہیں, جس طرف انہیں اٹریکشن نظر آئے گی, جس طرف انہیں فنڈز اپنے ذاتی مفاد یا اگلی سیٹ نظر آئے گی, وہ اس طرف جائیں گے. جتنے مسائل انہوں نے ہمیں دیے ہیں, جس طرح انہوں نے خزانہ لوٹ کے سارا خزانہ خالی کیا ہوا ہے, پی آئی اے کو تباہ کیا ہوا ہے, اسی طرح سٹیل مل کو انہوں نے تباہ کیا, لوٹ کے کھا گئے. نواز شریف کی سٹیل مل ہر سال نیا بچہ دیتی ہے, پاکستان کی سٹیل مل جو ہے وہ بند پڑی ہے. تو یہ ان کی کارکردگی ہے. اس طرح پاکستان کی تاریخ میں ایک آدمی آج تک 70 سالوں میں اس طرح باہر نہیں گیا جس طرح نواز شریف صاحب گئے ہیں. راجہ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیل کر کے باہر گئے ہیں. ڈیل کر کے باہر گئے ہیں, میں شرط لگا کے یہ بات کہہ رہا ہوں. نواز شریف صاحب, میاں شہباز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے پہ اعتماد کیا ہے. انشاءاللہ تعالی پاکستان مسلم لیگ نون کی بہتری, مضبوطی اور میاں نواز شریف صاحب کے استقبال کے لیے جس طرح پورا پاکستان اس وقت متحرک ہے, میں بھی اپنا اس میں آج کے بعد میں اس کا حصہ ہوں اور اپنا بھرپور رول ادا کروں. انشاءاللہ تعالی وقت آنے پہ لوں گا. کس سے؟ مسلم لیگ نون سے. اگلا الیکشن نہ خان صاحب سے ہم نے ٹکٹ مانگنی ہے, نہ انہوں نے ہمیں ٹکٹ دینی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون سے میں ٹکٹ کی درخواست دوں گا. جی تو ناظرین, آپ نے دیکھا کہ آسماں بدلتا ہے رنگ کیسے کیسے. راجو راکٹ, راجہ ریاض, فیصل آباد کا مانا ہوا جاہل آدمی اور جاہلوں کا استاد, فیصل آباد میں اس کو جاہلوں کا استاد کہا جاتا ہے, جس کی نہ تو انگلش ٹھیک ہے, نہ اردو ٹھیک ہے, نہ پنجابی سے ایک طرح سے بول سکتا ہے. پتہ نہیں کہاں سے آیا, کہاں سے فیصل آباد میں آ کر منتقل ہوا, کیا کہہ رہا ہے مسلم لیگ نون کے بارے میں, گالیاں دے رہا ہے, سیدھی گالیاں دے رہا ہے. اور آج اپنا ہی تھوکا ہوا چاٹنے کے لیے میاں بیمار شریف کے گھر لندن میں, یعنی ان کے بیٹے کے دفتر میں بیٹھ کر مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کر رہا ہے. اور اس شمولیت کے اعلان کے موقع پر اس کے چہرے پر ذرا بھی شرم نہیں ہے, حیا نہیں ہے. وہ جو کہتے ہیں کچھ تو شرم ہوتی ہے, کچھ تو حیا ہوتی ہے, لیکن جب انسان کی شرم مر جائے, حیا برباد ہو جائے, تو پھر وہ راجو راکٹ عرف راجہ ریاض بن جایا کرتا ہے. اسی طرح میاں بیمار شریف جو کہا کرتے تھے کہ میں یہ کر دوں گا, میں ایسے لوگوں کو کبھی پارٹی میں نہیں لوں گا, وہ بھی ایسے لوگوں کو اپنی پارٹی میں لینے پر مجبور ہو گئے ہیں. کیونکہ پورے پاکستان کیا, پورے پنجاب کیا, پورے بلوچستان, پورے خیبر پختونخوا, کہیں سے ان کو امیدوار دستیاب نہیں ہو رہے, اور لنڈے کے امیدوار بھی دستیاب نہیں ہو رہے. تو اب لنڈے کے امیدواروں سے بھی ہلکے اور گھٹیا امیدواروں کو اپنے ساتھ کھڑا کر کے الیکشن میں حصہ لینے کی باتیں کرتے ہیں. لیکن ہماری اطلاع کے مطابق تو الیکشن ہو ہی نہیں رہے. ہماری اطلاع کے مطابق الیکشن جو ہیں وہ 2024 میں بھی ہوتے نظر نہیں آ رہے. اور میاں بیمار شریف اب پاکستان جانے سے انکاری ہیں. جیسے کہتے ہیں ان کو جو فلانا بندہ انکاری ہے, تو یہ بھی اب انکاری ہیں. اور ہمارے مصدقہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں, بہانہ بھی یہ لگایا جائے گا کہ میں تو کئی سالوں سے علاج کے لیے امریکہ جانا چاہ رہا تھا, اور ہیوسٹن میں اپائنٹمنٹس بک کی جا رہی ہیں ڈاکٹرز کے ساتھ, اور وہ 21 اکتوبر کے ارد گرد کی اپائنٹمنٹس ہیں. آپ دیکھیں کتنے ہوشیار اور کتنے عوام کو بے وقوف بنانے والے لوگ ہیں. ایک طرف 21 اکتوبر کی اپائنٹمنٹ بک کی جا رہی ہے ہیوسٹن میں امریکہ میں ڈاکٹروں کو دکھانے کی, اور دوسری طرف عوام کو جھانسا دیا جا رہا ہے کہ 21 اکتوبر کو میاں بیمار شریف 10 لاکھ افراد کے استقبال کے ساتھ پاکستان آئیں گے. اب آپ دیکھیں 10 لاکھ افراد کی بات کرنے والے وہ لوگ ہیں کہ جن کو جہاں جاتے ہیں چور چور کے نعرے. میں وہ ایک ویڈیو سب نے دکھا دی, میں ذرا تھوڑا اس میں دکھانے میں تاخیر ہو گئی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ویڈیو بھی آپ دیکھیں تو پھر آپ بتائیے گا کہ 10 لاکھ افراد ہوں گے یا 10 لاکھ جوتے ہوں گے. آئیے ڈینٹونک عطا اللہ تارڑ کی لندن کی سڑکوں پر وہی تاریخی بیزتی جو آپ دیکھ چکے ہیں ایک بار پھر دیکھیں. ہیلو ٹنٹونک, اے ٹنٹونک سر, بہت بھونکتے ہو خان کے اوپر, ہاں بہت بھونکتے ہو خان کے اوپر. ٹنٹونک, یہ ٹنٹونک بڑا بھونکتا خان کے اوپر, یہ بڑا بھونکتا خان کے اوپر. ٹنٹونک ایک چٹکی, ٹنٹونک ٹنٹونک ایک چٹکی ٹنٹونک بہت بھونکتا ہے خان کے اوپر. لعنت, بے شرم ٹنٹونک, ٹنٹونک لعنت ٹنٹونک. عمران خان کو گالیاں کیوں دیتے تم؟ آکڑیں بھی بڑی لگاتے ہوتے تھے تم ادھر پاکستان میں. چس ہو گئے ہو, ابھی ہوا نکل گئی, شرم نہیں آتی تم لوگوں کو ایسے؟ ہاں اب دیکھیں کہ اس ویڈیو کو پاکستان کے ایک لفافی صحافی اینکر منصور علی خان, جن کو میں عام طور پر خان صاحب تبلے والے کہا کرتا ہوں,
وہ کہتے ہیں کہ یہ فیک ویڈیو ہے۔ اب آپ ذرا بتائیں کہ لندن کی سڑکوں پر چلنے والا ڈینٹونک ارد گرد بھی نہیں دیکھ رہا اور بڑی خاموشی کے ساتھ جو ہے وہ جیسے سہما سہما جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی تو اس کو گالیاں نکال ہی رہا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں ان کے مقدر میں گالیاں لکھی ہیں۔ اچھا جی یہ فیک ویڈیو ہے، وہ جو مریم اورنگزیب آئی تھی وہ بھی فیک ویڈیو ہوگی، وہ جی جو بھی آپ کا یہاں جو چاچا ماما رشتہ دار آتا ہے، خواجہ آصف آیا اس کو بھی جو ہے ہوٹل میں عوام نے گھیر دیا، اور یہ سب کو لوگ کیوں گھیر لیتے ہیں، کیوں ان کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہیں؟ اس لیے کہ پاکستان کے لٹیرے ہیں، پاکستان کو اس حالت تک پہنچانے کے ذمہ دار ہیں۔ اور ناظرین ایک بڑی اہم اور بڑی مزاح خیز ڈیولپمنٹ ہوئی ہے لندن میں، اور وہ جو بغل بچہ رپورٹرز ہیں ان کے 3-4 لوگ جو لفافے لیتے ہیں، گالیاں بھی کھاتے ہیں، لفافے تو پتہ نہیں ملتے نہیں، گالیاں کے لفافے بھر بھر کے تھیلے ان کو ملتے ہیں۔ ان کے جو سیکورٹی گارڈ ہیں وہ بھی ان کو ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں، اور وہ لفافوں نے یہ خبر چلائی ہے کہ میاں شہباز شریف نے اپنی آنے والی حکومت کی ترجیحات بیان کر دی۔ اب آپ بتائیں کہ کیا ترجیحات ہو سکتی ہیں؟ 300 سے پیٹرول جو ہے وہ کیا 100 روپے ہوگا؟ نہیں، 300 سے 450 ہو جائے گا، 500 ہو جائے گا۔ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، میری پریڈکشن آپ نوٹ فرما لیں کہ 300 سے 450 500 تک پیٹرول فی لیٹر جائے گا۔ جو لوگ کل کو عمران خان کی حکومت میں پیٹرول 135 137 روپے لیٹر ہونے پر چیخے مار رہے تھے، وہ تمام فوت ہو چکے، وہ تمام دفن ہو چکے، اپنی اپنی قبروں میں دفن ہے وہ، اور وہاں پر بیٹھ کر عذاب جو ہے اس کو جھیل رہے ہیں، اور عوام پر بھی اپنی نہلی کا عذاب جو ہے وہ ڈال کر چلے گئے ہیں۔ جو کہتے تھے 173 پیٹرول بہت مہنگا ہے، وہ 325 اور 328 روپے لیٹر میں بھی پیٹرول دستیاب نہیں ہے۔ اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان میں پیٹرولیم کی مصنوعات بیچنے والے لوگوں نے، یعنی پیٹرول پمپ مالکان نے جو ہے وہ پیٹرولیم کی مصنوعات بیچنے سے انکار کر دیا ہے، کیونکہ روز روز کی گالیاں کھانا پیٹرول مالکان کے لیے بھی ممکن نہیں رہا، ان ملازموں کے لیے بھی ممکن نہیں رہا جن سے لوگ پیٹرول ڈلوانے کے لیے آتے ہیں اور پھر گالیاں دیتے ہیں۔ گالیاں تو ان حکمرانوں کو دیتے ہیں، لیکن وہ بیچارے سامنا کرتے ہیں جو پیٹرول پمپس پر پیٹرول ڈالنے والا عملہ ہے۔ ناظرین اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں آپ کو ذلے شاہ کے بارے میں بڑی اہم خبر دینے والا ہوں۔ ذلے شاہ کو کس نے مارا، یہ بات بالکل اب کھل کر سامنے آ گئی ہے، اور پنجاب پولیس میں میرے اپنے مصدقہ ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ذلے شاہ کو لاہور کے ایک بدنام زمانہ ڈی ایس پی کے ذریعے جو ہے وہ مروایا گیا، اور وہ ڈی ایس پی کئی مرتبہ سی آئی اے میں متعین رہنے کے بعد آج کل جو ہے نا خصوصی خدمت سر انجام دے رہا ہے۔ اس شخص کے ذریعے ذلے شاہ کو قتل کروایا گیا، تشدد کروایا گیا، اور پھر سڑک پر مار کر پھینک دیا گیا، اور پھر وہی شخص جو ہے اعلیٰ افسران کے ہمراہ ذلے شاہ کے والدین کے پاس گیا اسی رات کو، جس رات کو ذلے شاہ کی شہادت ہوئی، اور ان پر دباؤ ڈالا کہ آپ کوئی لفظ نہیں بولیں گے ورنہ ہم آپ کے ساتھ بھی وہی سلوک۔ غریب آدمی بیچارے ایک دن انٹرویو دے کے دوسرے دن بیچارے دبک کر بیٹھ کے اور ڈر کے مارے کوئی زبان نہیں کھولی، لیکن اب آہستہ آہستہ زبانیں کھل رہی ہیں، نقاب اتر رہے ہیں، شہادتیں جو ہیں وہ بولنا شروع ہو گئی ہیں، ظالموں کے جو گریبان ہیں ان تک ہاتھ پہنچنے والے ہیں، اور مزید انکشافات آنے والے دنوں میں ہونے والے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین جو اینکر عمران ریاض کو بیچ رہے ہیں، اور کوئی لندن میں بیٹھ کے بیچ رہے ہیں، کوئی پاکستان میں بیٹھ کے بیچ رہے ہیں، ان کے ساتھ بھی میری گزارش ہے کہ خدا را عمران ریاض کو بازیاب کروائیں، یا پھر وہ خبر نکال کر لائیں جو عمران ریاض کے بارے میں حقائق پر مبنی ہے۔ لیکن اس طرح نہ کریں ہر روز کوئی نہ کوئی ویلاگ بنا کے کہ عمران ریاض 7 گھنٹے میں آ جائیں گے، عمران ریاض شام کو گھر پہنچ جائیں گے۔ اور میاں اشفاق صاحب سے بھی گزارش ہے کہ وکالت کریں، دلالت نہ کریں، اور آپ جو ہے نا وہ صحیح خبر لوگوں تک پہنچائیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے اندر کیا ہے اور آپ کہاں سے بولتے ہیں، اور کون آپ کو یہ ساری باتیں فیڈ کرتا ہے جو آپ سوشل میڈیا پہ آ کر عوام کو گمراہ کرتے ہیں۔ عمران ریاض کے بارے میں صحیح حقائق جو ہیں وہ میں پہلے کئی مرتبہ بتا چکا ہوں، میری اب زبان جو ہے اس بات کی اجازت نہیں دیتی، دکھ اور کرب کے ساتھ میں یہ بتاتا ہوں، تو پھر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ، لیکن میرے ذرائع کے مطابق عمران ریاض جو ہے وہ بہت ہی یا تو انتہائی خطرناک صورتحال میں ہے، اور یا پھر وہ جو ہے وہ خدا نہ خواستہ جو ہے وہ اب ہمیں کبھی نہ مل سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور ان ظالموں نے اگر ان کے ساتھ کوئی مس ہیپ کیا ہے تو ان ظالموں کا بھی عبرتناک انجام کرے، آمین ثم آمین۔ دوسری طرف ناظرین سب سے بڑی خبر جو میں نے آپ کو بتائی
کہ نन्ना मासूम अमार आबद जो है, जो 2 रोज कबल शहीद हुआ बाप की राह देखते देखते, उसके बारे में भी मुख्तलिफ किस्म के तबला नवाज एंकर जो हैं मंसूर अली खान जैसे, वो कहते हैं जी वो तो 2 साल से बीमार था। भाई हम ये तो नहीं कहते कि वो बच्चा बीमार नहीं था, हम तो ये कहते हैं कि ऐसा एक बच्चा जो बीमार हो और उसकी कोई आखिरी ख्वाहिश हो, तो एक यहाँ दारा भी है विश के नाम से, इस तरह करके कुछ, जो उसको ये अगर वो ये भी कहे कि मुझे एक दिन के लिए सदर बना दे तो उसको सदर का प्रोटोकॉल भी दिया जाता है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी बना दिया जाता है। तो ऐसा एक बच्चा जो 2 साल से बीमार था और डॉक्टरों को मालूम था कि ये बच्चा सरवाइव नहीं कर सकेगा, अगर उसके कैदी बाप को उससे मिलवाने का इस्तेमाल कर दिया जाता तो पाकिस्तान की सियासत में कौन सा भूचाल आ जाता, पाकिस्तान की सियासत में कौन सी क़यामत टूट पड़ती। लेकिन क़यामत तो अब टूट ही पड़ी है। क़यामत तो उन लोगों पर टूट पड़ी है जिनके गले के ऊपर, जिनके गिरेबान के ऊपर अम्मार आबद शहीद का खून है। और क़यामत अगर आज नहीं टूटेगी, कल टूटेगी, कल नहीं परसों, परसों नहीं तरसों, क़यामत जरूर टूटेगी। और ये लोग अपने इबरतनाक अंजाम तक पहुंचेंगे जो नन्हे और मासूम लोगों की, और नन्हे मुन्ने बच्चों और मासूम जिले शाह जैसे और इमरान रियाज जैसे लोगों के कातिल हैं या उनको ज़ियत देने वाले हैं। इसके साथ साथ ये भी खबर आई है कि अम्मार आबद जो है उसकी वालदा की हालत इंतहाई तशवीशनाक हो गई है। वो अपने बेटे की शहादत का सदमा बर्दाश्त ना करते हुए इंतहाई नाजुक हालत में है और उनको ICU में मुंतकिल कर दिया गया है। अस्पताल से आने वाली खबरें कुछ अच्छी नहीं है, लेकिन हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको अपने बच्चे की शहादत का सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमाए और उनको सेहत याब करके अपने दूसरे बच्चों के सर पर, जबकि उनके खामद को भी नाजायज़ और जालिम कैद में रखा गया है, अपने बच्चों के सर पर सलामत और ताहयात जो है ना उनको सलामती दे। आमीन सुम आमीन। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो मैंने सबसे पहले अपने प्रोग्राम में बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दी कि इमरान खान जो पाकिस्तान की आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, जो इस इंतज़ार में है कि अवाम बाहर निकले, और अवाम बाहर निकलने का नाम नहीं ले रही, क्योंकि मेरे नॉलेज के मुताबिक अवाम तो 20-20 हज़ार के चाइनीज़ खाने खाने के लिए 5-5 दिन लाइन में लगी रहती है। तो वो अवाम अब बाहर नहीं निकल रही। इमरान खान पर उनकी जो उनकी बैरक है उसके करीब मशकूक हरकत की गई और कोशिश की गई कि उन पर किसी किस्म का हमला किया जाए, उनकी जान को शदीद ख़तरात लाहक हैं। लेकिन ये जो फासिक हुकूमत है और ये जो रजीम इस वक्त चल रही है, ये इमरान खान की जान लेने पे दर पे है। इस सिलसिले में भी बड़े खौफनाक हकायक सामने आ रहे हैं और आने वाले दिनों में मैं आपको ऐसे हकायक से, ऐसे मुसद्दका ज़राए से मिलने वाली इत्तला से आगाह करूँगा कि जिसमें यह खबर होगी कि इमरान खान की जान लेने की किस तरह से कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन इमरान खान के साथ अल्लाह की ज़ात, आप और मेरी दुआएं हैं। आप सब अल्लाह के हुजूर दुआ करें कि इमरान खान को अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे और उनकी जान के दुश्मन जो हैं उनको इबरतनाक अंजाम से दो चार करे। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।